अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या जो पूंछ की बाकी मांदा 7 नशिस्तें हैं पूंछ डिवीजन की, जिसमें पूंछ ज़िले की 5 नशिस्तें और 2 नशिस्तें जो है वो सदनौती ज़िले की हैं, क्या वहाँ फौरी तौर पर इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन है? क्या जो है वहाँ सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ पे इलेक्शन हो सके? और अगर इलेक्शन करवाने की कोशिश होती है ये धरना ख़त्म हुए बगैर और सूरत हाल नॉर्मलाइज हुए बगैर, तो क्या वहाँ पर बड़े पैमाने पे मुज़ाहमत होगी? और अगर होगी तो फिर क्या इलेक्शन जो हैं उनका इनेकाद मुमकिन हो पाएगा? इस वक्त जो सूरत हाल है पूरा ये जो सोदन बेल्ट है, क्योंकि इसकी एक हल्की सी निशानी हमें नज़र आई है ज़िला बाग में जो 3 नशिस्तों का इलेक्शन हुआ। ज़िला बाग की जो LA-15 है बाग, उसका वो इलाका, ज़िला बाग का वो इलाका, इस हल्का LA-15 वस्ती बाग का वो इलाका जो कि रावलाकोट के करीब लगता है और सूदन आबाद है, वहाँ पर सूदन कबीला आबाद है। वहाँ के 6 पोलिंग स्टेशन पर एक वोट कास्ट नहीं हुआ। लोगों ने बाइकआउट किया और उन्होंने ऐलान करके बाइकआउट किया कि हम वोट नहीं देंगे। 2 पोलिंग स्टेशन के ऊपर 4-4 वोट डाले गए। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि वहां क्या सूरत हाल है। अगर बाग के सोदन बेल्ट की ये सूरत हाल है तो ये तो सोदन बेल्ट का गढ़ है। रावलाकोट और सदनौती, बलोच, मंग, कलंदरी, ये सारे जो इलाके हैं ये सारे तो सूदन कबीले का गढ़ है। और वहां इस वक्त भी धरना जो है वो जारी है। आज एक्शन कमेटी ने पूरे कश्मीर में एहतजाज की कॉल दी है और उन्होंने कहा है कि जी पूरे कश्मीर के तमाम लोग बाहर निकलें और एहतजाज करें। तो अभी तक तो कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़े की इत्तला नहीं आई है कि कुछ तरह का वाक़या हुआ हो अभी तक। तो अब देखते हैं कि कहाँ कहाँ एहतजाज होता है, कहाँ कहाँ एहतजाज नहीं होता। लेकिन जब तक ये धरना ख़त्म नहीं होता और सूरत हाल नॉर्मल नहीं होती पूंछ में, ज़िला पूंछ में और ज़िला सदनौती में, तो मेरे ख्याल से तो इलेक्शन नहीं हो सकते। और शायद अगले 1-2 माह नहीं, अगले शायद 3 से 6 माह तक इलेक्शन वहां ना हो सके, क्योंकि जब तक सिचुएशन नॉर्मलाइज नहीं होगी, लोगों में बहुत गुस्सा है, लोगों के अंदर शदीद इश्तियाल है। जगह जगह लोगों ने लिख के लगाया हुआ है गांव के बाहर कि यहाँ पे कोई उम्मीदवार वोट मांगने ना आए। और जिस तरह की कशीदगी है, तो इस सूरत हाल में ये मुमकिन नहीं है कि वहां पर जो है वो साफ शफाफ पुरअमन इलेक्शन जो है उसका इनेकाद हो सकेगा। और जो लोग ये ख्वाहिश कर रहे हैं, ख़ासतौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि नहीं जी इंतज़ार किया जाए और जब यहाँ 7 हल्कों में इलेक्शन हो जाए, जब 45 की असेंबली पूरी हो जाए और उसमें फिर 5 ख़वातीन, 1 उलमा मशाइख, 1 जो है वो टेक्नोक्रेट और 1 ओवरसीज़ की जो सीट है, ये सब पे इलेक्शन हो जाए, तो उसके बाद फिर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, क्योंकि यहाँ पर जो है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन यानी मुतनासिब नुमाइंदगी के तहत ख़वातीन की नशिस्तें नहीं मिलती कि आपकी जितनी असेंबली में सीटें हैं आपको उसके हिसाब से मिलनी है, ऐसे नहीं मिलती हैं। बल्कि असेंबली में इलेक्शन होता है टेक्नोक्रेट नशिस्त के ऊपर भी, उलमा मशाइख पे भी, ओवरसीज़ पे भी, और ख़वातीन की जो 5 नशिस्तें हैं उसके ऊपर भी। तो अगर तो 15 अगस्त को मुस्लिम लीग नून मीर अकबर खान वाली सीट जीत ली जाती है और सरदार कमर जो ज़िया कमर है उनकी लीड है, और अगर वहाँ पे नतीजा वही रहता है, तो फिर पीपल्स पार्टी 12 और ये जो, क्योंकि नतीजा जो है वो कैंसिल कर दिया है LA-17 का इलेक्शन कमीशन ने, तो इस वक्त पीपल्स पार्टी की 11 हैं और 15 अगस्त के बाद 11 हो जाएंगी, मुस्लिम लीग नून की 25 हो जाएंगी। तो इन नशिस्तों के ऊपर अगर उससे पहले अगर फैसला हो जाएगा, अगर हवेली में मुस्लिम लीग नून जीत जाती है तो उसकी 26 नशिस्तें हो जाएंगी, पीपल्स पार्टी 11 पे रहेगी। और अगर पीपल्स पार्टी जो है वो जीत जाती है हवेली में तो फिर उसकी 12 हो जाएंगी, मुस्लिम लीग नून की 25 हो जाएंगी। तो फिर ये देखना होगा कि ख़वातीन की मुस्लिम लीग नून को 5 में से 3 मिलती हैं या 4 मिलती है, क्योंकि एक जो वोट है साजिद इकबाल अब्बासी साहब जो कि उनकी अपनी पार्टी है, तो वो किसको वोट देते हैं असेंबली के अंदर, पीपल्स पार्टी को देते हैं या वो मुस्लिम लीग नून को देते हैं, तो वो तय हो जाएगा। तो जो बाकी 7 सीटें हैं, मुझे नहीं लगता कि अगर लेट किया गया तो फिर अगले 2-4 माह में हुकूमत नहीं बन पाएगी और एक संगीन किस्म का जो बहरान है
انتظامی اور آئینی وہ کشمیر میں کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ اسمبلی کے 38 ارکان تو اب منتخب ہو جائیں گے 15 اگست کی 2 حلقوں کی ری پولنگ کے بعد، 7 بچیں گے، تو وہاں اس وقت الیکشن ہونا ناممکن ہے، وہاں الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اس کی میں آپ کو چھوٹی سی پہلے بھی مثال دی تھی، چھوٹی سی مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ پچھلے جمعے کو مولانا امجد یوسف جو کہ الیکشن لڑ رہے ہیں، مولانا سعید یوسف وہ الیکشن لڑ رہے ہیں اور جمعیت علماء اسلام کے ٹکٹ پہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام کے مشترکہ امیدوار ہیں، وہ بلوچ گئے، منگ گئے، اور وہاں ایک مسجد میں کوئی دعایا تقریب تھی، تو جب وہ وہاں جمعہ پڑھانے لگے تو وہاں پر بہت سارے لوگ اس مسجد سے اٹھ کے دوسری مسجد میں جمعہ پڑھنے چلے گئے۔ تو جو لوگ ایک امیدوار کے پیچھے، ایک بڑے عالم کے پیچھے، جن کا کہ بڑا نام ہے، جن کا بہت بڑا وہاں مدرسہ بھی ہے پلندری میں، ان کے پیچھے لوگ اٹھ کے چلے گئے بڑی تعداد میں، اور نماز پڑھنے پہ آمادہ نہیں ہے، تو وہ الیکشن کے پروسیس کو کیسے چلنے دیں گے؟ اور اگر ایسی کوئی کوشش ہوئی تو اس کا نتیجہ خون خرابے کی صورت میں، کشیدگی کی صورت میں، امن و امان کی خرابی کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ تو اس لیے اس وقت جو آپشن ہے وہ یہی ہے کہ اگلے ہفتے یا کچھ دنوں میں اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، اور یہ جو 7 سیٹیں ہیں ان کے بغیر ہی حکومت سازی کا جو عمل ہے اس کو مکمل کیا جائے، نئی حکومت آئے، وہ آ کے بات چیت کرے دھرنے والوں کے ساتھ، ایکشن کمیٹی کی قیادت کے ساتھ، اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرے۔ اور اگر یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو پھر اگلے 1-2 ماہ میں ممکن ہو پائے گا کہ الیکشن ہو جائے، لیکن آپ فوری طور پہ الیکشن نہیں کروا سکتے وہاں، جو وہاں کی سچویشن ہے، آن گراؤنڈ صورتحال ہے، جتنا اشتعال ہے لوگوں میں، جتنا غصہ ہے لوگوں میں، ہلاکتیں ہوئی ہیں وہاں پہ، لوگ جانوں سے گئے ہیں اور کشیدگی ہے، اور اس وقت بھی وہاں پہ دھرنے جو ہیں وہ جاری ہے، تو اس صورتحال کے اندر وہاں الیکشن نہیں ہو سکتا۔ اور اگر اس معاملے کو الجھایا گیا، لٹکایا گیا، تو اس کے نتیجے میں ایک بڑا آئینی اور انتظامی بحران جو ہے وہ کشمیر میں اس وقت دستک دے رہا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، اور وہاں پر جو ہے گراؤنڈ ریالٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے نئی حکومت جو ہے وہ بنے، وہ حکومت فوری طور پر ایکشن کمیٹی کو انگیج کرے، مذاکرات ہوں اور اس معاملے کو حل کیا جائے، تاکہ پھر اس کے 2-1 ماہ کے بعد جو ہے صورتحال نارملائز ہو جائے، تو پھر وہاں پر الیکشن جو ہے کروانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس وقت وہاں پر الیکشن جو ہے وہ کروانا جو ہے وہ ایک غلطی ہوگی، بڑی غلطی ہوگی، اس کے نتیجے میں جانیں جا سکتی ہیں، اس کے نتیجے میں ماحول بہت زیادہ خراب ہو سکتا ہے، اور اس کے اثرات پھر بہت دیر تک رہیں گے اگر اس طرح کی جو صورتحال ہے وہ پیدا ہوئی۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ وہاں پر فوری طور پہ الیکشن کروانے کی کوشش نہ کی جائے، پہلے حکومت سازی ہو، اس کے بعد نئی حکومت انگیج کرے، ایکشن کمیٹی کے ساتھ بات چیت کرے، جو مطالبات ان کے مانے جا سکتے ہیں ان کو فوری طور پہ مانا جائے، اور اس کے بعد تاکہ یہ دھرنا ختم ہو، پھر صورتحال کو نارملائز کیا جائے، کیونکہ کم از کم 15-20 دن تو چاہیے ہوں گے امیدواروں کو کہ وہ جا سکیں، ووٹر سے مل سکیں۔ ابھی تک تو کوئی امیدوار اپنے حلقوں میں نہیں جا سکے، وہ اپنے گھروں تک محدود ہے، اپنے مخصوص علاقوں تک محدود ہیں۔ جب آپ ووٹ مانگنے نہیں جائیں گے تو پھر وہاں پہ الیکشن کس بات کا ہوگا، کس طرح کا الیکشن ہوگا اگر آپ کیمپیننگ نہیں کر سکتے؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سازگار فضا ہو، پرامن فضا ہو، جہاں پہ امیدوار جائیں، لوگوں کے ساتھ بات چیت کریں، انگیج کریں، لوگوں کو موبلائز کریں، لوگوں کو کنونس کرنے کی کوشش کریں کہ جی آپ ہمیں ووٹ دیں تاکہ ہم آپ کے مسائل حل کر سکیں۔ تو جب تک ایسی کنڈیوسو صورتحال نہیں ہوتی ہے، جب تک ایسی وہاں پر جو ہے نارملائزیشن نہیں ہوتی ہے، تو تب تک الیکشن جو ہے وہ نہیں کروائے جانے چاہیے پونچھ کے اندر اور ستنوتی کے اندر، اور یہ 7 سیٹیں تب تک خالی رہیں، پھر ضمنی الیکشن ہو اور اس کے نتیجے میں یہ سیٹیں فل کریں۔ یہ درست ہے کہ یہ زیادتی ہوگی کہ کوئی نمائندگی نہ ہو پونچھ کی، اور جو راولہ کوٹ ہے اور جو ستنوتی ہے، یہ علاقے جو ہیں وہ اسمبلی میں اس وقت نمائندگی سے محروم رہے، اور حکومت سازی کا عمل اس کے بغیر جو ہے وہ مکمل ہو جائے۔ یہ اگر نارمل صورتحال ہوتے تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن اس وقت نارمل سچویشن جو ہے وہ وہاں پر نہیں ہے، اور اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے، ورنہ ایک بڑا آئینی اور انتظامی بحران جو ہے، کیونکہ اسمبلی کی مدت پوری ہو چکی، وزیر اعظم قائم مقام ہے، کابینہ ہے نہیں، وہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے بڑا،
وہ روزمرہ کے معاملات کو دیکھ سکتے ہیں. یہ زیادہ دیر تک اس کو لٹکانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.